یہ ویڈیو بنانے کا کوئی خاص مقصد نہیں تھا کیونکہ اٹس ناٹ اے ریگولر ٹریول ویڈیو. یہ ویڈیو بیسیکلی تب کی ہے جب میں ٹرکی سے واپس آ رہا تھا, سو دیر از نتھنگ مچ ٹو سی. لیکن اسی بارے میں کچھ بات کرنی تھی تو سوچا وہی کر لوں. آپ نے ویڈیو کا ٹائٹل تو پڑھ لیا ہوگا, اب وہ سین کیا ہے اس بارے میں بھی بات کرتے ہیں. لیکن اس سے پہلے لیں جی, تو میں استنبول ایئرپورٹ واپس آ چکا ہوں واپسی کے لیے. آئی شو یو. پلان میں پھر سے چینج, جس طرح آتے ہوئے پہلے میرا تو کوئی انڈسٹری نہیں تھا, لیکن سیالکوٹ ایئرپورٹ کیونکہ بند تھا تو لاہور سے آنا پڑا, اور اسٹے ایئر لائن کی طرف سے تھا. ابھی جاتے ہوئے میرا اسٹے تھا, میرا پلان تھا, اور سیالکوٹ ایئرپورٹ ابھی بھی بند ہے. میری واپسی پھر سے لاہور سے ہی ہوگی, اس وجہ سے جو میرا جو اسٹے ہے وہ صرف چند گھنٹے کا رہ گیا. مینس کہ میرے پاس پورا دن نہیں ہے. یہاں سے ابھی میں دبئی جاؤں گا, وہاں پر کچھ گھنٹے اسٹے کرنا پڑے گا, کچھ گھنٹوں کے بعد واپس لاہور. تو کیا کہہ رہے ہو سیالکوٹ والوں, آئی مین سیالکوٹ ایئرپورٹ والوں؟ آئی ٹرائی ٹو ریکارڈ وٹ آئی کین ان دبئی, نہیں تو پھر ملتے ہیں اپنے ملک. اچھا تو اب ڈیسیژن کی طرف واپس آتے ہیں. تو میں چاہ رہا تھا ناٹ ٹو لمٹ مائی کانٹینٹ جسٹ ٹو ٹریول ویڈیوز, آئی ووڈ لو ٹو ورک آن سم ادر کانٹینٹ ایز ویل, جس کا یہ مطلب تو بالکل نہیں دیٹ آئی ول اسٹاپ میکنگ ٹریول ویڈیوز, پر اس کا یہ فائدہ ضرور ہوگا دیٹ آئی کین برنگ سم تھنگ ڈفرنٹ ٹو یو. اب وہ کانٹینٹ کیا ہوگا, ٹو سی دیٹ